गवादर पाकिस्तान का फोकल पॉइंट बनने वाला है। गवादर मंसूबा बलूचिस्तान को तरक्की की नई राह पर डालेगा। गवादर का इंटरनेशनल एयरपोर्ट दुनिया को मिलाने जा रहा है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने गवादर में मुख्तलिफ तरक्याती मंसूबों का इफ्तिताह कर दिया। तकरीब से खिताब में कहा कि गवादर के 2200 एकड़ के जोन्स को आज हमने खोल दिया। गवादर के तमाम मंसूबों को खुद मॉनिटर करूंगा। बलूचिस्तान की तरक्की के लिए अगले 4 साल के लिए 730 अरब रुपए का पैकेज रखा। वज़ीर आज़म ने मजीद कहा कि हुकूमत की पूरी कोशिश है अफगानिस्तान में अमन हो। अफगानिस्तान में सियासी तनाव कम करने की कोशिश कर रहे हैं। सी पैक बलूचिस्तान में इनकलाब लाएगा। सी पैक के तहत मगरबी रूट की तामीर जारी है। वज़ीर आला जाम कमाल का गवादर में तकरीब से खिताब, कहा गवादर में पहली यूनिवर्सिटी बनाई जा रही है। चेयरमैन सी पैक अथॉरिटी आसिम सलीम बाजवा बोले, आज का दिन तारीखी है। 2200 एकड़ पर मंसूबे का संगे बुनियाद रखकर नई तारीख रकम कर दी। गवादर में तरक्की का सफर जारी रहेगा। शहर में जदीद अस्पताल और वोकेशनल इंस्टीट्यूट की तामीर जारी है। इससे पहले चीनी सफीर ने भी तकरीब से खिताब किया। पाकिस्तान का अमन अफगानिस्तान के अमन से जुड़ा है। इस बार अफगानिस्तान के वो हालात नहीं होंगे जो पहले थे। पाक फौज और हुकूमत एक पेज पर हैं। चमन बॉर्डर इलेक्ट्रॉनिक एंट्री से मुंसलिक कर रहे हैं। वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद की मीडिया से गुफ्तगू, कहा पहले दिन कह दिया था लाहौर जो हटाउन धमाके में रॉ मुलविस है। भारत ने सिद्ध के दिल से पाकिस्तान को कबूल नहीं किया। वज़ीर दाखिला की अपोजिशन पर भी तनकीद, कहा PDM ठूस हो चुकी। आज़ाद कश्मीर इंतखाबात के बाद PDM असल शक्ल में आ जाएगी। हमारा मुकाबला करना है तो वोट से करो। मुल्क में जुल्म की सियासत नहीं करने देंगे। इमरान खान की तरह आवाम को तनहा नहीं छोड़ सकते। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का निक्याल में इंतखाबी जलसे से खिताब, कहा पीपल्स पार्टी आज़ाद कश्मीर के सदर पर 2 बार हमला हुआ है। जियालो को हुक्म दूं तो हुक्मरान कहीं के नहीं रहेंगे। वफाकी और सूबाई कठपुतली जियालो से आज भी डरते हैं। जब तक एक जियाला भी जिंदा है, आपके सारे मंसूबे नाकाम होंगे। न्यूयॉर्क में जायदाद कैसे बनाई? आसिफ जरदारी के खिलाफ नैब में नया केस खुल गया। साबिक सदर से जवाब तलब। आसिफ जरदारी ने जमानत के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू कर लिया। नैब के नोटिस के मुताबिक मैनहट्टन में वाक़ई अपार्टमेंट जाहिर नहीं किया गया। बज़ाहिर इस अपार्टमेंट को खरीदने के लिए पाकिस्तान से रकम कानूनी तौर पर बाहर नहीं भिजवाई गई। आसिफ जरदारी ने दरखास्त जमानत में मौक़िफ़ अपनाया कि नैब की जानिब से उन्हें निशाना बनाए जाने की तारीख मौजूद है। बीमार हूँ, इलाज करवा रहा हूँ, जमानत मंजूर की जाए। मुराद अली शाह भी नैब के रडार पर। वज़ीर आला सिंध के खिलाफ नूरियाबाद पावर प्लांट और मनी लॉन्ड्रिंग केस में अहम पेशरफ्त। नैब ने साबिक सेक्रेटरी तवानाई सिंध आगा वासिफ के बैंक अकाउंट्स जायदादें मुंजमद कर दी। एहतसाब अदालत इस्लामाबाद ने नैब के फैसले की तौसीक कर दी। आगा वासिफ के एतराज़ात पर नैब को नोटिस जारी। तर्जमान सिंध हुकूमत मुर्तज़ा वहाब कहते हैं पीपल्स पार्टी के खिलाफ साजिशें हो रही हैं। वफाकी हुकूमत 7 साल में ग्रीन लाइन मुकम्मल न कर सकी। इमरान खान और सिलेक्टेड वज़रा के सामने मुराद अली शाह ने मुकदमा लड़ा। MKM ने एहतजाज करके सूबा सिंध का हक अदा नहीं किया। ये लोग कभी अवामी इशूज़ पर एहतजाज नहीं करेंगे। कराची में 9वीं और 10वीं के सालाना इम्तिहानात। पहले ही रोज फिजिक्स का पर्चा आउट। पेपर इम्तिहानी मराकज की बजाय सोशल मीडिया की जीनत बन गया। चेयरमैन मैट्रिक बोर्ड कहते हैं पर्चा आउट होने के मामले की तहकीकात की जाएंगी। आज पहला रोज था, कल से बेहतर इंतजामात करेंगे। पर्चा इम्तिहानी मराकज में ताखीर से पहुंचने की भी छानबीन की जाएगी। तलबा और तालिबात के सिर्फ इख्तियारी मज़ामीन के पर्चे लिए जा रहे हैं। पर्चों का दौरानिया 2 घंटे पर मुहित। 10वीं जमात जनरल ग्रुप के माशियात और इस्लामिक स्टडीज़ के पर्चे के औकात दिन 2:30 बजे से 4:30 बजे तक हैं। कराची के इम्तिहानी मराकज़ में शदीद बद इंतजामी। गवर्नमेंट गर्ल्स सेकेंडरी स्कूल सचल में तालिबात पर्चे के हसूल के लिए खार। 12 बजे तक स्कूल में पर्चा ना पहुंचाया जा सका। वालिदैन और तालिबात का एहतजाज। बोर्ड इंतजामिया ने इम्तिहान के दौरानिए में तौसीक कर दी। चेयरमैन कराची मैट्रिक बोर्ड शरफ अली शाह कहते हैं जिन इम्तिहानी मराकज़ में पर्चा ताखिर से पहुंचा वहाँ इजाफी वक्त दिया। उम्मीदवारों को इम्तिहान के लिए पूरा वक्त दिया गया।
अंदरूने सिंध 9वीं और 10वीं के इम्तिहानात में खुलेआम नकल। इम्तिहानी मराकज पर तैनात अमला नकल रोकने में मुकम्मल नाकाम। म्यूनिसिपल बॉयज हायर सेकेंडरी स्कूल लाड़काना के इम्तिहानी सेंटर में निगरानों की मौजूदगी में नकल चलती रही। तलबा मोबाइल फोन्स की मदद से पर्चा हल करते रहे। इम्तिहानी मराकज में कोरोना एसओपीज का मुकम्मल ख्याल रखने की हिदायत। तलबा के लिए मास्क लाजमी करार। इम्तिहानी मराकज की हुदूद में दफा 144 नाफिज। इतराफ में फोटो स्टेट की दुकानें बंद रहेंगी। आज हमारी जो एक्सपोर्ट्स हैं उसके अंदर रिकॉर्ड इजाफा हुआ। 2018 में नून लीग 24 अरब डॉलर के ऊपर एक्सपोर्ट्स छोड़ के गई थी। आज हम 25.3 अरब डॉलर के ऊपर एक्सपोर्ट्स को ले गए हैं। नून लीग के दौरे हुकूमत में तरसीलात ज़र में इजाफा नहीं हुआ, 19 अरब डॉलर के ऊपर खड़ी रही, क्योंकि लोगों को एतमाद नहीं था। जब हमें मुल्क मिला तो चीन और अमेरिका जैसी तगड़ी मईशत नहीं मिली। हुकूमत संभाली तो बहुत से मसाइल का सामना था। इमरान खान ने चैलेंज कबूल किया और आज मुल्क की मईशत ग्रोथ कर रही है। वज़ीर मुमलिकत फारूक हबीब की लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू। कहा, कोरोना की वजह से दुनिया की मईशतें तबाह बर्बाद हो गईं, लेकिन हमारी पैदावारी ग्रोथ में इजाफा हुआ। आज एक्सपोर्ट 25 अरब डॉलर से तजावुज़ कर गईं। तरसीलात ज़र भी 29 अरब से ज़ायद हो गई हैं। अदाकारा मीरा परेशान। सोशल मीडिया अकाउंट्स हैक होने पर FIA को दरखास्त जमा करा दी। कहा, हजारों चाहने वालों से राबता नहीं हो पा रहा। अदाकारा ने अकाउंट्स हैक होने का इल्जाम साबिक मैनेजर पर लगा दिया। मीरा की दरखास्त पर FIA साइबर क्राइम विंग ने इंक्वायरी शुरू कर दी। मीरा से अकाउंट्स की तफसीलात तलब। शहरियों की महंगाई की डबल डोज। LNG पर जनरल सेल्स टैक्स में इजाफा। CNG भी महंगी। कराची में CNG पंप के 13 रोज बाद खुलने पर कीमत में 17 रुपए इजाफा। 123 रुपए फी किलो से बढ़ाकर 140 रुपए फी किलो कर दी गई। ऑल पाकिस्तान CNG एसोसिएशन का हंगामी इजलास। वफाकी हुकूमत से सब्सिडी का मुतालिबा। कोरोना की तीसरी लहर के वार जारी। मजीद 19 अफराद जाँ बहक, 1347 नए केसेस। NCOC के मुताबिक कोरोना के मस्बत केसेस की शरह गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान 2.97% रही। लाहौर में 100 सेंटर कायम। वैक्सीनेशन सेंटर में मुजर्ना वैक्सीन आते ही शहरियों की बड़ी तादाद वैक्सीन लगवाने पहुँच गई। शहरियों की लंबी कतारें। रश बढ़ने से SOPs पर अमल दरामद भी नहीं हो रहा। कोरोना के बायस बैरून मुल्क फंसे पाकिस्तानियों की वतन वापसी के लिए ऑपरेशन आज से शुरू होगा। इंतजामात मुकम्मल। कुल 18 परवाजें चलाई जाएंगी। अवाम ने इल्जामात की सियासत को मुस्तरद कर दिया। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार कहते हैं कि अपोजिशन एक बार फिर इंतशार फैलाकर अवामी तरक्की और खुशहाली का सफ़र रोकना चाहती है, लेकिन वज़ीर आज़म इमरान खान की क़यादत में पाकिस्तान की बेहतरी का सफ़र जारी रहेगा। मोमिन ख़ुसूसी फिरदौस आशिक अवान की ट्वीट। लिखा, पीपल्स पार्टी और ANP समंदर बुर्द होती PDM कश्ती से छलांग लगा चुकी। दर बदर भटकती टूटी फूटी PDM घिसे पिटे बयानिए के साथ फिर से पुतली तमाशा कर रही है। फ्लॉप PDM फिल्म को स्क्रीन पर जिंदा रखने की कोशिश की जा रही है। स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज इलाही से सहाफ़ियों के वफ्द की मुलाकात। अरकान असम्बली के इस्तेहकाक से मुतल्लिक तरमीमी कानून की तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार। चौधरी परवेज इलाही कहते हैं कि जिन शिकों पर सहाफ़ी बरादरी के तहफ़्फ़ुज़ात थे उन्हें ख़त्म कर दिया गया है। सहाफ़त पर कदगन लगाने वालों के खिलाफ मैं खुद खड़ा हूँगा। मुलाकात में सहाफ़ियों के तमाम मुतालबात तस्लीम कर लिए गए। नोटिफिकेशन जारी। गर्मी के सताए शहरियों के लिए खुशखबरी। महकमे मौसमियात ने आज से लाहौर समेत पंजाब भर में बारिशों की नवीद सुना दी। पेशावर में बारिश के बाद गर्मी का जोर टूट गया। कराची में अगले 3 रोज के दौरान मतला जुज़वी अबर आलूद रहने का इम्कान। महकमे मौसमियात के मुताबिक सुबह और रात के औकात में बूंदाबांदी होने की तवक्को।
اے راہ حق کے شہیدوں، تمہیں وطن کی ہوائیں سلام کہتی ہیں۔ مارکہ کارگل میں دشمن پر اپنی دھاک بچھانے والے کیپٹن کرنل شیر خان کا آج 22واں یوم شہادت۔ عرض وطن کا دفاع کرتے ہوئے جام شہادت نوش کرنے والے کیپٹن کرنل شیر خان کو ان کی بہادری کے اعتراف میں پاکستان کے اعلیٰ ترین فوجی اعزاز نشان حیدر سے نوازا گیا۔ ثوابی میں شہید کی قبر پر خصوصی دعائیہ تقریب کا انعقاد۔ اور میں ہوں محمد جنید حلیم۔ آغاز میں آپ کو لے چلیں گے گوادر، جہاں پہ وزیر اعظم عمران خان تقریب سے خطاب کر رہے ہیں۔ 51 دبئی کی ٹرپس کی، میرے خیال میں ایک دفعہ بھی یہاں نہیں آیا ہوگا۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ان کے لیے، جس کی وجہ سے آج پاکستان ادھر نہیں پہنچا جدھر پہنچنا چاہیے تھا، کیونکہ وہ ان کے مقاصد اور تھے۔ اگر کوئی پاکستان کا سوچے گا وہ ضرور بلوچستان کا سوچے گا۔ اگر وہ کوئی الیکشن کا سوچے گا، اگر وہ الیکشن کا سوچے گا تو وہ سوچے گا کہ فیصل آباد ڈویژن، صرف فیصل آباد ڈویژن میں بلوچستان سے زیادہ نیشنل اسمبلی کی سیٹس ہیں تو وہ وہیں توجہ دے دے، وہ پاس بھی ہے۔ تو یہ ہماری بدقسمتی سے جس طرح ہمارا ملک ایوالو کیا ہے، یہ بہت بڑی ہماری، اگر آپ دیکھیں کہ ہمارے علاقے پیچھے رہ گئے ہیں۔ اب فاٹا سارا قبائلی علاقے کے اندر، جس طرح بلوچستان کی ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس، میننگ کہ کتنا انسانوں کے اوپر پیسہ خرچ کیا گیا، تو آپ دیکھیں گے یہ سارے علاقے پیچھے رہ گئے۔ ناردرن ایریاز ہمارے، ادھر کسی نے توجہ نہیں دی، کیونکہ ادھر سے بھی الیکشن کسی نے نہیں جیتنا تھا۔ تو وہ صرف ان ایریاز کو دیکھتے تھے، وہ کیلکولیٹ کرتے تھے کہ 5 سال میں یہ علاقے میں پیسہ خرچ کروں، ادھر سے میں جیتوں گا، پھر واپس وزیر اعظم بن جاؤں۔ تو ہماری بڑی بدقسمتی ہے، لیکن یہ ریئلائز نہیں کرتے کہ اگر وہ سارے پاکستان کے اوپر توجہ دیتے تو وہ شاید ابھی بھی وزیر اعظم بنے رہتے، کیونکہ ملک سارا اکٹھا ملک اٹھتا ہے۔ یہ نہیں ہوتا کہ ایک چھوٹا سا علاقہ اٹھ جائے اور باقی ملک پیچھے رہ جائے۔ ملک، قومیں ترقی اس طرح کرتی ہیں کہ وہ ہر قوم، مثلا بلوچستان میں کوئی ایڈوانٹیج ہے، یہاں کے آپ کی مدنیات سب سے زیادہ ہیں۔ پنجاب میں گندم ہے، وہ بریڈ باسکٹ ہے۔ کراچی، سندھ جو ہے، کراچی ہمارا فائنینشیل کیپٹل ہے۔ ناردرن ایریاز وہ ٹورزم کے لیے، اور پھر پختونخوا میں ٹورزم۔ تو ہر علاقے کی مختلف چیزیں ہوتی ہیں۔ تو ملک کیسے آگے بڑھتا ہے؟ جب سارا ملک مل کے مختلف جو ایڈوانٹیجز مختلف علاقوں کے ہوتی ہیں وہ سب ملا کے ملک اوپر اٹھ جاتا ہے۔ تو جب آپ توجہ نہیں دیتے ملک کی طرف تو آپ تھوڑے علاقے آپ پیسہ خرچ کر دیتے ہیں، وہ تھوڑا آگے چلے جاتے ہیں، لیکن ملک آگے نہیں جاتا۔ تو بلوچستان، میں نے ہمیشہ یہ سوچا تھا کہ اللہ نے جب بھی ہمیں موقع دیا تو ہم بلوچستان کے اوپر اس لیے توجہ دیں گے کہ بلوچستان جب اٹھے گا، جب بلوچستان میں امن ہوگا، جب بلوچستان کے لوگ یہ سمجھیں گے کہ یہ ہمارا بھی پاکستان ہے، یہ پاکستان، اس کے لیے ہمیں بھی لڑ مرنا چاہیے، کیونکہ یہ پاکستان ہمارا بھی سوچتا ہے، ہماری بنیادی ضروریات کا یہ پاکستان سوچتا ہے، ہماری مشکلوں کا یہ سوچتا ہے۔ تو تب بلوچستان کے لوگوں کو کبھی فکر نہیں ہمیں ہونی چاہیے تھی کہ انسرجنٹس آ گئے ہیں یا یہ جو تحریک میں لگے ہوئے ہیں۔ میں ویسے سوچ رہا ہوں ان سے بھی بات کرنے کا کہ یہ ہو سکتا ہے کہ ان کو پرانے زمانے میں رنجے ہوں اور استعمال بھی ہوں، دوسرے ملکوں سے ہندوستان ان کو استعمال کرے انتشار پھیلانے کے لیے، لیکن اب تو وہ نہیں ہے حالات۔ کبھی بھی بلوچستان کی تاریخ میں ایک فیڈرل گورنمنٹ جو کہ بڑے مشکل معاشی حالات سے نکل رہی تھی، اور ابھی بھی اللہ کا شکر ہے ہمارے حالات ابھی بہتر ہیں، لیکن وہ حالات نہیں کہ ہم اتنا زیادہ بلوچستان کو پیسہ دے سکیں فیڈرل PSDP سے، جبکہ اتنی زیادہ ہمارے اوپر پنجاب میں، اور پنجاب کے لوگ سب سے بڑا صوبہ ہے، وہاں سے بڑی ڈیمانڈز ہیں، سارے پاکستان سے ڈیمانڈز ہیں، لیکن سب سے زیادہ پیکیج ہم نے بلوچستان کو اس لیے دیا کہ ہمارا خیال ہے کہ بلوچستان کے لوگوں سے واقعی انصاف نہیں ہوا، وہ پیچھے رہ گئے۔
اور بلوچستان سے سینٹر نے بھی انصاف نہیں کیا اور بلوچستان کے اپنے سیاستدانوں نے بھی اس سے انصاف نہیں کیا. جو پیسہ آتا بھی تھا میرے خیال میں وہ بھی صحیح طرح نہیں لگا اور وہ لوگوں نے اپنی ذات کے اوپر وہ پیسہ خرچ کیا ہوگا, لیکن بلوچستان کے لوگوں کے لیے جو پیسہ جانا چاہیے تھا, اس لیے وہ جو سارا ایک احساس محرومی پھیلنی شروع ہوگی بلوچستان میں, یہ کبھی نہ پھیلتی اگر بلوچستان کے لوگ بھی جو اپنے پولیٹیشنز تھے وہ بھی اپنا صحیح معنی میں اندر جو بھی پیسہ ملتا تھا وہ صحیح معنی میں خرچ کرتے. تو میں صرف آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ایک تو ہم نے سب سے بڑا اپنا پیکج دیا فیڈرل گورنمنٹ نے بلوچستان کو, لیکن میں صرف یہ گوادر کے لیے جو ہم نے کوشش کی اب تک, اور یہ ابھی شروعات ہے, انشاءاللہ یہ بڑھتی جائیں گی. ایک تو ہم ڈی سیلینیشن پلانٹ کے اوپر پوری اب کوشش کر رہے ہیں کہ جلدی سے جلدی ایک لگے, چائنیز کے ساتھ مل کے بھی. ایک 300 بیڈ کا ٹیچنگ ہاسپٹل بن رہا ہے. یہ ٹیچنگ ہاسپٹل زیادہ ضروری ہوتا ہے, اس سے پھر آپ کے ڈاکٹرز بھی ٹرین ہوتے ہیں یہاں, آپ کی نرسز بھی ٹرین ہوتی ہیں, تو وہ صرف یہی نہیں کہ ہاسپٹل علاج کرتا ہے, وہ ٹرین بھی کرتا رہتا ہے. اس کے بعد پھر جو جام صاحب نے بھی بات کہ یہ جو باہر سے بڑے بڑے ٹرالرز آتے ہیں اور ہمارے صدیوں سے یہاں لوگ, ان کی صرف روزگار ہی ہے کہ سمندر میں مچھلیاں پکڑیں, اور یہ بڑے بڑے ٹرالرز آتے ہیں اور وہ آہستہ آہستہ جو ان کا روزگار ہے وہ دیکھتے ہیں کہ کم ہوتی جاتی ہیں مچھلیاں. تو ہم نے اب پوری طرح یہ جو بڑے بڑے فورن ٹرالرز آتے ہیں ان کے اوپر ہم نے پورا بین لگا دیا. اور وہ جو چائنیز ٹرالر کی میں اس لیے بات کر رہا ہوں کہ کوئی چائنیز گورنمنٹ ہمارے بڑے اچھے تعلقات ہیں, ان کو کوئی اس چیز میں برا نہیں ہوگا کہ کوئی اللیگل غیر قانونی طور کے اوپر یہاں فشنگ کرے, ان کو کوئی نہیں ہوگا. ہم پاکستانی کوئی چیز چائنا میں اللیگل کرے تو چائنیز اس کو سزا دیتے ہیں, اور ہاں کہیں بھی دنیا میں کوئی کرے جو بھی قانون توڑتا ہے اس کو سزا ملنی چاہیے. تو ان کو کوئی اعتراض اس کا نہیں ہونا چاہیے. لیکن یہ میں آپ کو شور کر دیتا ہوں کہ اپنے یہ جو محنت کش لوگ جو بڑی مشکلوں سے اپنی روزی کماتے ہیں, ہم آپ کو پوری طرح پروٹیکشن دیں گے. ایک ہم نے قرضے دیے ہیں کامیاب جوان میں, ہم نے 10 ارب روپے کے قرضے کامیاب جوان پروگرام میں اور میری ٹائم جو ہماری منسٹری ہے انہوں نے مل کے پروگرام بنایا ہوا ہے کہ مچھلیوں پکڑنے والوں کی جو ان کی کشتی ہیں ان کو اپ گریڈ کرنا, ان کا جو بھی یہ استعمال کرتے ہیں مچھلی پکڑنے کے لیے ان ساری چیزوں کو اپ گریڈ کرنا. تو اس میں سے اب تک ہم نے 10 ارب روپیہ ہم نے ایلوکیٹ کیا تھا, اس میں سے 5 ارب روپیہ ہم خرچ کر چکے ہیں کہ مچھلی پکڑنے والوں کے لیے قرضے دے چکے ہیں. پھر ہم نے فیصلہ کیا تھا کہ ہم لو کاسٹ ہاؤسنگ, ہم سستے قرضوں کے اوپر لوگوں کو دیں گے تاکہ لوگ گھر بنا سکیں. تو ہم نے اپلیکینٹس مانگے ہیں, 4000 گوادر سے ہمارے پاس اپلیکیشنز آئی ہیں. اس میں سے ہم نے اب 200 ایکڑ زمین کی نشاندہی کی ہے جس میں سے 2500 گھر ہم انشاءاللہ بنانا شروع کرنے لگے ہیں. سو یہ لو کاسٹ ہاؤسنگ ہے. پھر ہم نے اسکالرشپ کا پروگرام رکھا ہے کہ یہاں کے لوگوں کے لیے ہم اسکالرشپس دیں. یہ احساس پروگرام کے نیچے جو ہمارا بہت بڑا احساس کا پروگرام ہے, اس میں اب تک ہم نے جو ہمارے پروگرام میں جو ہم نے آئیڈینٹیفائی کیے ہیں وہ 4698 نوجوان ہیں جن کو ہم احساس کی اسکالرشپس دے رہے ہیں. اور پھر ہماری یہ کوشش ہے کہ جو کمیونیکیشن, دیکھیں سب سے بڑا مسئلہ یہ بلوچستان کا, کمیونیکیشن اتنا بڑا علاقہ ہے, آبادی پھیلی ہوئی ہے یہاں, ان کو پہنچنے کے لیے کنیکٹیوٹی کا بڑا ایشو ہے. تو اب ہم پوری کوشش کر رہے ہیں کہ 3G 4G جو کہ انٹرنیٹ کنیکٹیوٹی ہے وہ آہستہ آہستہ ہم بلوچستان میں ساری جگہ پھیلا دیں تاکہ لوگوں کے لیے اس سے فائدہ یہ ہوگا آگے جا کے لوگ اپنے گھروں میں بیٹھ کے کام کر سکتے ہیں, خواتین گھر میں بیٹھ کے روزگار اپنا کما سکتی ہیں. تو یہ ہمارا اگلا ہے کہ ہم
کور کریں. تقریباً اب تک میرے خیال میں 40% تک ہم پہنچ چکے ہیں. یہ ہماری کوشش ہے. لیکن ہم پورے بلوچستان تک 3G 4G کی کنیکٹیوٹی انٹرنیٹ کی کرنا چاہتے ہیں, جس سے بالکل ایک سارے علاقے کے اندر ایک انشاءاللہ ہمارے یوتھ کے لیے بہت بڑی اپرچونٹیز مل جائیں گی. میں آخر میں آپ سب کو ایک چیز پھر سے اس چیز کا احساس دلوانا چاہتا ہوں کہ ہماری گورنمنٹ ہر سال ہمارا انشاءاللہ ہماری اکانومی جیسے جیسے اٹھ رہی ہے, ہماری آمدنی جیسے جیسے بڑھ رہی ہے, ہم بلوچستان کے لیے, میں جام صاحب آپ کو بھی اشور کرتا ہوں کہ ہم بلوچستان کے لیے ہر سال اپنی کنٹریبیوشن بڑھاتے جائیں گے. اور اس لیے بڑھاتے جائیں گے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے لیے یہ ضروری ہے کہ بلوچستان سے جو احساس محرومی ہے, جو پیچھے رہ گئی ہے, جو باقی ملک آگے چلا گیا اور جو بلوچستان پیچھے رہ گیا ہے, انشاءاللہ ہم پورا زور لگائیں گے. ہم بھی آپ کے لیے کریں گے. اور دوسرا یہ جو سی پیک ہے, یہ اصل میں سب سے زیادہ فائدہ سی پیک کا بلوچستان کو ہے. آپ دیکھتے رہیں گے کہ جیسے جیسے یہاں ڈیولپمنٹ ہوتی جائے گی, جیسے جیسے یہاں انویسٹمنٹ ہوتی جائے گی, انڈسٹری آئے گی یہاں, تو سب سے زیادہ فائدہ بلوچستان کے لوگوں کو ہوگا. اور خاص طور پہ گوادر کے لوگ بڑے خوش قسمت ہیں کیونکہ آپ کا بالکل یہ علاقہ بدل جائے گا. اور یہ آپ اپنے ذہن سے نکال لیں کہ اب یہ ہو گئی ڈیولپمنٹ تو یہاں کے لوگوں کو کوئی پوچھے گا نہیں, کیونکہ یہ لوگ ہمیں کہتے ہیں سوئی گیس جب نکلی تو وہ جو علاقے میں لوگ تھے ان کے اوپر تو کسی نے کوئی انویسٹمنٹ کی نہیں. وہ ساری پاکستان میں وہاں سے گیس نکل کے سارے پاکستان میں گئی, لیکن وہاں مقامی لوگوں کو تو بہت کم فائدہ ہوا. تو یہ اب جو تاریخ سے ہم نے یہ جو اس ناانصافی سے چیز سیکھی کہ آگے سے یہ اب یہ کبھی نہیں ہوگا. سب سے پہلے ہم یہ انشور کریں گے کہ مقامی لوگوں کو پوری طرح فائدہ ہو. بہت بہت شکریہ.